میں سید حقائق علی خان المعروف عباس نواب صدر مرکزی انجمن ماتمی گروان تلنگانہ حیدرآباد اسٹیٹ کا یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ 8 شوال جو ہے انہضام جنت البقیع کا ہم شیعہ لوگ احتجاج کرتے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ جنت البقیع ہے کیا؟ جناب فاطمۃ الزہرا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکلوتی صاحبزادی جس کے تعلق سے رسول اکرم فرمائے فاطمہ کا گوشت میرا گوشت، فاطمہ کی جان میری جان، جس نے فاطمہ کو تکلیف دیا وہ مجھے تکلیف دیا. افسوس کی بات یہ ہے کہ تقریباً 100 سال ہونے کو آ رہے ہیں، ہر سال ہمیں احتجاج کرتے ہیں مگر آج تک جنت البقیع کی تعمیر نہیں ہوئی. افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمان ہی یہ جنت البقیع کو انہدام کرے، جناب سیدہ کی خبر کو مسمار کرے، جناب سیدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکلوتی صاحبزادی ان کی خبر کو مسمار کرنے والے خود اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ احتجاج سارے عالم اسلام کو کرنا چاہیے، ہم خارج سیوں کو نہیں، بلکہ دھرنا چوک پہ جو احتجاجی پروگرام تھا وہ منسوخ ہو گیا، اس کی وجہ کیا ہے نہیں معلوم ہو سکی. اب جو ہے کل 10 بجے علاوہ سرسوق میدان غدیر سے عزا خان زہرا تک احتجاجی جلوس نکالنے کی اجازت ملی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ ایسا سانحہ ہے کہ سارے عالم اسلام کو اس میں مداخلت کرتے ہوئے احتجاج کرنا چاہیے. ہم خالی شیعہ فرقے کے لوگ دل و جان سے احتجاج کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد سے جلد جنت البقیع کی تعمیر ہو جائے.